इसी कोने में बाबा बुल्ले शाह साहब, बाबा साहब रहमतुल्लाह अलैह फरमाते मैंने इतिकाफ कभी कसूर में नहीं किया। उस गांव में जाता था जहां मुझे जाने कोई ना, चलो 10 दिन तो मैं अलग हो के अल्लाह अल्लाह कर लूं। कहते मैं वहां जाके इतिकाफ करता था, यहाँ तो सारे हाथ चूमने वाले थे। अक्सर क्या करते थे, उठ बुल्लिया चलो थे वसीए, जिथे वस देनी सारे ही अन्ने। उठ बुल्लिया चलो थे वसीए, जिथे वस देनी सारे ही अन्ने। ना कोई साडी जात पछाणे, ना कोई सानू मन्ने। कभी ऐसी जगह भी तो जाना चाहिए ना। और बड़े नाव से मेरी तरह के बंदे भी कह रहे होते हैं, तुसी तो कोने तो आके मेरा नाम पूछो पहुंच जाओगे। वो कभी अपने आप से पूछ तो सही कि ये तू कहाँ मुब्तला हो गया। ये शोहरत, ये शोर शराबे, ये आना जाना। मज़ा तो तब है कि सुबह क़यामत आपको पर्दों में डाल के कह दिया जाए कि जा तेरी पर्दा पोशी की, तेरा ऐब नहीं खोले जाएंगे, बगैर हिसाब जन्नत में चला जा। यहाँ ये शोर करना, अपना आप दिखाना, अपना आप बताना, ये तो अलामत तकब्बुर है। थोड़ा सा नीचे रहें। ये होता है कई दफ़ा कि इंसान कुछ अल्लाह ताला उसे वक़ार दे देता है तो उसका कद ऊंचा हो जाए, उसकी सीट ऊंची हो जाए, लेकिन दिल उसका सुकून में रहे। इमाम गज़ाली रवायत लाए हैं, हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रदी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं मैं अपने करीब महबूब अलैहिस्सलाम के साथ ना सफ़र कर रहा था। गर्मी का मौसम था। सफ़र करते करते हम एक बाग के करीब से गुजरे तो सामने कुआं नजर आया। हुजूर फरमाने लगे हुज़ैफ़ा यार गर्मी बड़ी है, गुस्ल ना कर लें। मैंने कहा हुजूर बड़ी बात है, कर लें। कहते हैं सरकार कुएं के करीब गए तो कपड़ों समेत गुस्ल करने लगे। फिर भी मुझे फरमाया कि जरा चादर नहीं तान लेते। मैं ज़रा पसंद नहीं करता कि ये गर्मियों में हमारे बच्चे जिस तरह का लिबास पहनते, ये तहजीब के मुताबिक नहीं। तहजीब किसी और चीज़ का नाम है। आप ज़रा खुला लिबास पहने और आप ज़रा कुछ चीज़ों को छुपाएं, आप मुहज़्ज़ब लगेंगे, आप मुनासिब लगेंगे। काली बनियान पहन के तो गली में निकल जाना। गली में क्या, घर में भी बेटियां होती हैं, बहनें होती हैं। क्यों इस तरह का लिबास पहनते हैं जो गैर मुनासिब महसूस हो। हज़रत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं हुज़ूर कपड़ों समेत गुस्ल फरमा रहे थे, फिर भी मुझे फरमाया चादर तान लो। तवज्जो है मेरी बात पर? ये नौजवान ज़रा ज़्यादा गौर करें क्या अर्ज़ कर रहा हूँ। कहते मैं चादर तान के खड़ा हो गया। हुजूर गुस्ल करने लगे तो पानी ठंडा था, गर्मी भी बड़ी थी। हुजूर को न जरा लुत्फ आया तो फरमाने लगे थोड़ा और ना नहा लूं। मैंने कहा हुजूर नहाएं। कहते हैं सरकार को और लुत्फ आया, फरमाने लगे जरा और ना नहाऊं। तो मैं बड़ा मुतमईन था, बड़ा राजी था कि मुझे नौकरी का मौका मिल रहा है। कहते हैं 1-2 दफ़ा सरकार ने फरमाया, फिर हुजूर बस करने लगे तो मैंने कहा हुजूर थोड़ा और गुस्ल फरमाएं, गर्मी बड़ी है। कहते सरकार और गुस्ल करने लगे। खासी देर हुजूर नहाए, गुस्ल फरमाया, फारिग हो गए ना जब, मेरा कलेजा बड़ा ठंडा था कि मैंने नौकरी कर ली। जब फारिग हो गए तो हुजूर मुझे फरमाने लगे चल अब तू गुस्ल कर। अगर रोटी बच जाए तो बंदे ड्राइवर को भेज देते, अगर कभी बच जाए। चलें आपने कौन सा मुझसे नाराज होने, आप तो अपने हैं। अगर कोई देख बढ़ जाए तो मदरसे भेज देते कि वो उसको कहते आप यही हैं कि उसके पैरों के नीचे फरिश्ते पर बिछाते। ये भी आप कहते हैं कि आफत जी आपकी बड़ी शान है, आप नमाज पढ़ाते हैं, पर देख वो भेजनी है जो बच गई, वो आप भेज दें। बच गई है, वो ज़्यादा थी तो हमने कहा चलो बच्चों को दे देते। ये एजाज़ नहीं दिया, देख दे दी पर आपने इज्जत नहीं दी। वकार का मुझे मज़ा नहीं आया इसका। ये कोई सुरूर वाला काम नहीं। मेरा एक दोस्त मुझे एक दिन कहने लगा हजरत जी अगर कुछ टाइम मिला ना निकला तो मैं आऊँगा। मैं कहा यार ना आइए दा कोई मज़ा है, साढ़े को तो टाइम कट के आना यार, हद हो गई। तू कह कि मैं बड़ा मसरूफ हूँ पर आप हुक्म तो करे, मैं सवेरे ही आया। ये क्या बात आपने, असी को बचे कुछ टाइम आ लिया हमारे पास, तो तू आ थोड़ा सा, सारा कुछ छोड़ छाड़ के पता चले कि तू आया है। मेरी बात की समझ आ रही है मेरे अजीज? बात को समझना है आपने। हजरत हुज़ैफ़ा बिन यमान रज़ी अल्लाह ताला अन्हु फरमाते हैं कि जब हुजूर गुस्ल फरमा चुके तो कहने लगे अब तू गुस्ल कर। कहते हैं मैं गुस्ल करने लगा तो सरकार ने फरमाया चादर मुझे देना, मैं तान के खड़ा हो जाऊं। यानी नबी करीम की बात कर रहा हूं। वो सारी जिंदगी पीर साहब नौकरी कराते रहते हैं, मुरीद पे चढ़ जाए ना कर्जा तो कहते हैं उसका जाती मामला है। तो जब तेरे घर झाड़ू दे रहा था फिर नहीं जाती मामला था? थोड़ी तू भी प्यार कर ले, कभी तू भी उनके साथ कह
وہ میرے ایک دوست ہیں پیر صاحب، تو عرس پہ میں گیا ہوا تھا، تو ان کا بچہ وہ اپنے بیٹے سے پوچھتے ہیں کہ پتر وہ دال والا جو دیگ ہے وہ گرم ہی ہے نا؟ کہنے لگا ابا جی بس ٹھیک ہی ہے، چل جائے گی۔ یعنی گرم کرنا بھی پسند نہیں صاحبزادے کے لیے، ابا جی چل جائے گی۔ تو پیر صاحب نے بڑا اچھا جملہ کہا، کہنے لگے پتر جب تو مریدوں کے گھر جاتا ہے تو تیرے ساتھ یہ سلوک کرتے ہیں؟ اس طرح تو نہ کر یار، کم از کم تیرا زور لگے گا، ایک آرڈر ہی کرنا ہے ذرا گرم ہو جائے۔ پر ہم سمجھتے نہیں نا چیزوں کو، الا ماشاءاللہ اچھے لوگوں کی بات نہیں کرتا۔ میرے بھائی حضرت حذیفہ بن یمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں قربان جاؤں، کریم رسول نے چادر تان لی، میرے لیے چادر تان لی، میرے لیے، تو امیر حرم میں فقیر بے نوا، تو کجا من کجا، یعنی میرے لیے چادر، میں گلیاں دا روڑا کوڑا تے میں نو محل چڑھایا ہے سانیاں۔ حضور نے چادر تان لی، کرنا غسل، اگر مجھے گرمی لگ رہی ہے تو تجھے بھی تو لگ رہی ہے نا۔ حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں میں نے کہا حضور میں بغیر چادر کے، فرمایا نا میں کھڑا رہوں گا، تو کر غسل۔ حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں تھوڑا سا غسل کر کے میں نے چھوڑ دیا، حضور فرمانے لگے نہیں اور نہا ذرا۔ کہتے ہیں میں نے عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم میں نہا لیا، فرمایا نہیں تھوڑا اور غسل کر۔ فرماتے میں نے اور غسل کیا، تھوڑی دیر کے بعد فارغ ہوا، میں نے کہا حضور مہربانی فرمائیں میں نہا چکا۔ تو فرمانے لگے نا ہمیں اتنی دیر میں نے کیا ہے، تو بھی اتنی دیر غسل کر۔ حضرت حذیفہ بن یمان کہتے ہیں میں رو پڑا، میں نے کہا محبوبہ تیرے کرم پہ قربان جاؤں، اب بس کرے، حضور میں نہا چکا ہوں۔ تو حضور فرمانے لگے حذیفہ گھر سے کٹھے نکلے تھے نا، گرمی میں ایک جیسا سفر کیا ہے نا، یار تو غسل کر، مجھے اچھا لگا۔ یار یہ کیا سٹیٹس ہم نے بنا لیا، ہم اپنوں کے بیچ بھی اسی طرح رہیں گے، ہم اپنوں کے بیچ جو ہمارے اپنے ہیں ہم ان سے بھی کبھی، میں مسجد میں بیٹھا ہوں باوضو، ابھی میں نے عشاء پڑھی ہے، کوئی دیانتداری سے بتاتا ہوں، میں بیمار ہو گیا تو بڑی میری ٹانگوں میں ٹائیفائڈ بخار تھا، تو بڑی سخت تکلیف میری ٹانگوں میں آئی، اذیت آئی، مجھے چلا نہیں جاتا تھا، چھڑی پکڑ کے میں چلتا تھا۔ میری اماں جی حیات تھیں، میں نے ان سے کہہ دیا کہ بڑی ٹانگوں میں درد ہے، تو میں سو گیا، میری آنکھ کھلی تو میری ماں میری ٹانگیں دبا رہی تھی، میری ماں میری ٹانگ، اور میری جیسے آنکھ کھلی تو میں نے جھٹ سے اپنی ٹانگوں کو سمیٹا، میں نے کہا اماں جی آپ یہ کیا کر رہی ہیں؟ تو میری اماں جی نے کیا، وہ بیمار رہتی تھی، شوگر تھی، کہنے لگی پتر تو نہیں میری روز دباندہ، آپ بات کو سمجھے نا۔ وہ وقت گزر گیا، وہ انتقال کر گئی، 8-9 سال بیت گئے، پر وہ کبھی اس وقت کو یاد کرتا ہوں تو دل ٹھنڈا ہو جاتا۔ ہمارا تو سٹیٹس اتنا خوفناک ہو گیا کہ ہمارے اپنے ترستے رہتے ہیں کہ چلو 2 جملے پیار کی بول دے، 2 جملے، اور کسی کے لیے بھی نہیں یار، کسی کے لیے۔ سیدہ طیبہ طاہرہ حضرت عائشہ صدیقہ آپ فرماتے ہیں لوگوں ہم اس رسول کے ماننے والے ہیں جو جملوں کا بھی خیال کرتے تھے، کسی کی آج انداز تکلم کس طرح کا ہے، کوئی کس طرح، اس کا بھی حضور خیال کرتے۔ ایک دن مجھے گھر میں بیٹھے بیٹھے فرمانے لگے عائشہ جب تو راضی ہوتی ہے تب بھی مجھے پتہ چل جاتا ہے، اور جب تو ذرا تھوڑا سا دل میں کوئی بات رکھتی ہے تو پتہ مجھے پھر بھی چل جاتا ہے۔ تو جناب عائشہ کہتے ہیں میں نے فٹافٹ عرض کی حضور مجھے میری ماں روئے، میں اور آپ کے فرمایا چپ کر ذرا سن تو لے، پہلے ذرا سن تو صحیح نا، ذرا سن یا رسول اللہ حکم کریں۔ تو محبوب فرمانے لگے کبھی کبھی کسی دوسری بیوی کے پاس ذرا وقت گزاروں تو تیرے دل میں بات تو آ ہی جاتی ہے نا، ذرا سن نا، حضور حکم کریں۔ تو محبوب فرمانے لگے جب تو راضی ہوتی ہے نا، تیرا طریقہ ہے کبھی کبھی قسم اٹھاتی ہے، جب تو ہوتی ہے نا مجھ سے ناراض تو کہتی ہے مجھے ابراہیم کے رب کی قسم، مجھے حضرت ابراہیم علیہ السلام کے رب کی قسم، اور جب تو راضی ہوتی ہے تو فرماتی ہے مجھے محمد عربی کے رب کی قسم۔ میں سمجھ جاتا ہوں کہ آج کوئی بات، جناب عائشہ کہتی ہیں میں بڑا روئی۔ حضور نے فرمایا کیوں روتی ہے؟ میں پھر رو پڑی۔ حضور نے فرمایا میں نے تو تیرے احساسات بیان کر تو رو پڑی؟ کہنے لگی روتی اس لیے ہوں کہ اللہ نے کیسا کریم رسول عطا فرمایا۔ حضور لفظوں جملوں تک کا احساس کہ آج فکرے کس طرح کے بیان کر رہا ہے، آج اس کا ذہن کس طرف چلا گیا، اس بات کا بھی خیال ہمارا تو یقین کریں وہ بلند و باغ مزاج جانے ہمیں کہاں جا کے کھڑا کرے گا، کس جگہ پہ جا کے ہم رکیں گے۔ بڑا شوق ہے لوگوں کی گردنیں جھکانے کا، بڑا ہمیں شوق ہے، یہ میرا ملازم ہے، گھر میں بھی گئے ہیں تو 2-4 بندے کھڑے ہونے چاہیے اعزاز کے لیے، تھوڑا سا جھکے تو صحیح، تھوڑا پیار کرنا تو شروع کریں۔
تھوڑا یہ آپ کی دیکھیں نا، جو بالکل اکڑ جائے وہ مردہ ہوتا ہے، اور جس میں کچھ نہ کچھ لچک ہو وہی تو زندہ ہوتا ہے۔ اگر آپ پکڑے ہوئے ہیں، اکڑ گئے ہیں، آپ کو اپنے علاوہ، وہ کسی نے کہا تھا خدا مجھے ایسی خدائی نہ دے کہ اپنے سوا کچھ دکھائی نہ دے۔ کیا لے کے جانا ہے اس دنیا سے اگر آپ چند منٹ کسی سے پیار ہی نہیں کر پائے، کسی کا احساس ہی آپ کی طبیعت میں نہیں آیا، آپ کو ذرا خیال ہی نہیں آیا کسی کی بابت، لیکن ہمارا وہ احساس کدھر گیا؟ اصل بات یہ ہے کہ اندر تکبر چھپا لیا ہے، اب وہ نکلتا نہیں، کھٹکتا بڑا ہے، تنگ بڑا کرتا ہے، بڑی آرزو ہے کہ جانا جاؤں، پہچانا جاؤں، سمجھتے نہیں مولا ہے